بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاه والسلام عليك سيدي يا رسول الله، وعلى اليك واصحابك سيدي يا حبيب الله. الصلاه والسلام عليك سيدي يا رسول الله، وعلى اليك واصحابك سيدي يا شفيع المذنبين. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. معزز سامعین و حاضرین، رب تعالیٰ کے فضل اور توفیق سے آج کے جمعۃ المبارک کے موقع پر جس موضوع کو میں نے منتخب کیا ہے وہ ہے مومنین کی صفات، مومنوں کی صفات. جو آیہ مبارکہ میں نے تلاوت کی ہے سورہ توبہ کی آیہ نمبر 112، جس کے اندر رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے، رب تعالیٰ نے مومنوں کی 9 صفات کو بیان فرمایا ہے کہ جو مومن ہوتا ہے اس کے اندر یہ 9 صفات جو ہیں وہ پائی جاتی ہیں، اور جس کے اندر یہ 9 صفات جو ہیں وہ ہوں تو رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ پھر اے محبوب ان کو خوشخبری سنا دو. اب وہ ان کے متعلق آج اس جمعۃ المبارک کے اوپر عرض کریں گے. رب تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں حق آنکھنے کی، مجھے حق آنکھنے کی، اور ہم سب کو اس پر عمل پیرا ہونے کی، اور رب تعالیٰ ہمیں قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے، دین کی سمجھ عطا فرمائے، اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. مومنوں کی صفات کے حوالے سے سب سے پہلے جو آیہ مبارکہ میں نے تلاوت کی ہے اس کے اندر رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ مومن جو ہے التائبون، مومن کے اندر یہ صفت ضرور ہونی چاہیے کہ وہ توبہ کرنے والا ہو. مومن کے اندر یہ صفت جو ہے وہ لازمی ہونی چاہیے کہ وہ التائبون یعنی توبہ کرنے والا ہو. توبہ کا معنی جو ہے علماء نے بیان کیا ہے کہ توبہ کا معنی یعنی رجوع کرنا، لوٹنا. الراجعون معصیت اللہ تعالی الی طاعتہ، اللہ کی نافرمانی سے اللہ کی فرما برداری کی طرف لوٹنا، یہ توبہ کا معنی. اور رب تعالیٰ نے آگے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر ارشاد فرمایا کہ وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ، اے ایمان والو سب کے سب توبہ کرو اللہ کی طرف تاکہ تم دونوں جہانوں میں فلاح پا جاؤ. توبہ ضروری اس لیے ہے کہ اگر بندہ دونوں جہانوں میں، دنیا اور آخرت میں کامیابی حاصل کرنا چاہتا ہے تو پھر وہ اس صفت کو اپنا لے اور اپنے اندر
اس صفت کو مضبوطی کے ساتھ اس کے اوپر عمل کرے کہ وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا رہے۔ اور توبہ کا معنی وہ میں نے آپ حضرات کے سامنے عرض کیا کہ رب تعالیٰ نے یہ یعنی گناہوں سے رب تعالیٰ کی طرف پلٹنا، گناہوں کو چھوڑنا اور رب تعالیٰ کی طرف اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں اطاعت و فرما برداری میں حاضر ہو جانا اور رب تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری کرنا، تو یہ مومنین کی صفات میں سے پہلی صفت یہ ہے کہ رب تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرنا۔ توبہ جو ہے یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ ہے کہ ہر ابن آدم جو ہے وہ خطاوار ہے، اور خطاواروں میں سے سب سے بہترین بندہ وہ ہے جو خطا کرنے کے بعد، غلطی کرنے کے بعد پھر وہ توبہ کر لیتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹتا ہے۔ تو یعنی حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی اولاد میں سے یہ، اس کا انسان کا مطلب نسیان سے یہ بنا ہے، یعنی بھولنے والا، خطا کرنے والا۔ تو خطا کرنا، غلطی کرنا، اس سے حدیث مبارکہ سے یہ پتہ چلتا ہے کہ غلطی کرنا کوئی بڑی بات نہیں، بلکہ غلطی کے اوپر پھر اس کی توبہ نہ کرنا یہ سب سے زیادہ گرفت بات ہے۔ تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ توبہ کرنے والا تمام خطاواروں سے بہتر ہے۔ اس کے حوالے سے ایک اور توبہ کو رب تعالیٰ، ایک حدیث مبارکہ عرض کرتا ہوں کہ توبہ رب تعالیٰ کو کتنی محبوب ہے اور پسند ہے۔ بخاری شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ کی قسم رب تعالیٰ توبہ کرنے والے بندے کے اوپر کتنا خوش ہوتا ہے۔ پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ساتھ مثال ارشاد فرمائی کہ رب تعالیٰ توبہ کرنے والے کے بندے کے اوپر اتنا خوش ہوتا ہے جیسے کہ کوئی آدمی جنگل بیابان کے اندر اپنا اونٹ جو ہے وہ کھو دے، اس کا اونٹ گم ہو جائے، اور اس بندے نے سفر بھی بہت زیادہ کرنا ہو تو اس وقت کتنی مشکل اور پریشانی آتی ہے اس بندے کے اوپر۔ تو جب دوبارہ اس کو بہت پریشانی جھیلنے کے بعد جب دوبارہ اس کو وہ اونٹ مل جائے تو اس کے اوپر اس کو کتنی خوشی ہوتی ہے، جتنی خوشی ہوتی ہے اس سے بھی زیادہ رب تعالیٰ اس توبہ کرنے والے بندے کے اوپر خوش ہوتا ہے۔ ایسے ہی حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کا دور خلافت ہے کہ ایک آدمی شرابی تھا، شراب پیا کرتا تھا، نوجوان تھا، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آپ شریعت کے معاملے میں بہت زیادہ سختی فرمایا کرتے تھے، یعنی نیکی کا حکم دیا کرتے تھے اور برائی سے لوگوں کو منع کیا کرتے تھے۔ اور اس معاملے میں رب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بہت زیادہ سختی سختی کا معاملہ کیا کرتے تھے۔ تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آپ بازار میں آ رہے ہیں تو سامنے وہ شرابی نوجوان جو تھا اس نے ہاتھ میں بوتل پکڑی، بازار میں ایک ہی بازار میں ایک دوسرے کے سامنے آ گئے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے اوپر جب اس نوجوان کی شرابی کی نظر پڑی تو وہ شرابی جو ہے وہ نوجوان وہ دل میں کہنے لگا کہ یا اللہ آج مجھے عمر کے غضب سے بچا لیں تو میں آئندہ شراب سے توبہ کرتا ہوں، اور ان تمام گناہوں سے جو میرے اندر ہیں یا اللہ میں سچی توبہ کرتا ہوں، آج میرے مجھے جو ہے عمر حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے غضب سے مجھے بچا لے۔ تو چند لمحوں کے بعد حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور وہ نوجوان قریب آ گئے۔ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے پوچھا کہ یہ تیرے ہاتھ میں کیا ہے، تو اس نے جواب دیا کہ یا امیر المؤمنین
یہ سرکہ ہے. مختلف روایتیں ہیں, کچھ نے لکھا ہے کہ یہ اس بوتل میں دودھ ہے. تو جو اس کے منہ سے نکلا فوری طور پہ اس نے وہ بول دیا. تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ, آپ نے پھر وہ بوتل پکڑی, اس کو چیک کیا. یہ نہیں کہ ویسے ہی اس کے کہنے پر چھوڑ دیا, آپ نے بوتل پکڑی اور اس کو چیک کیا. جب چیک کیا تو جو اس نوجوان نے بولا تھا وہ اسی کے اندر تبدیل ہو چکا تھا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ رب تعالیٰ توبہ کرنے والے بندے کو کتنا پسند فرماتا ہے, اور پھر اس کی یعنی سچی توبہ کرنا, اور پھر رب تعالیٰ نے اس کی توبہ کو بھی قبول فرما دیا, اور پھر ساتھ ساتھ اس کے اوپر رب تعالیٰ نے یہ انعام کیا کہ رب تعالیٰ نے اس نوجوان کو جو اتنا گناہ گار تھا اور سیاہکار تھا اور وہ شرابی تھا, ہر وقت شراب میں دھت رہا کرتا تھا, رب تعالیٰ نے اس نوجوان کو پھر صاحب کرامت بھی بنا دیا. یعنی وہ جو چیز تھی حقیقت وہ تو شراب تھی, لیکن شراب جو ہے وہ اسی لمحے جو ہے وہ دودھ میں منتقل ہو گئی, دودھ کی حالت اختیار کر گئی. تو یہ کرامت ہے, اور یہ بات سمجھ میں آنے والی نہیں. تو جو بات سمجھ میں نہ آئے اگر وہ کسی نبی سے صدور ہو تو اس کو معجزہ کہا جاتا ہے, اور جو کسی ولی سے کسی عام آدمی سے وہ اگر صادر ہو تو اس کو کرامت کہا جاتا ہے. تو رب تعالیٰ نے جب اس نے سچی توبہ اپنے رب کی بارگاہ میں کی تو پھر رب تعالیٰ نے صرف اس کی توبہ کو قبول نہیں فرمایا, بلکہ رب تعالیٰ نے اس کو صاحب کرامت اللہ تعالیٰ اپنے بندوں میں شامل فرما دیا, صاحب کرامت بھی بنا دیا. تو یہ رب مومنین کی صفات میں سے, یعنی رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا جو نو صفات ہیں, سب سے پہلی صفت جو ہے رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ مومن جو ہے وہ توبہ کرنے والا ہوتا ہے, توبہ کو پسند کرتا ہے, اور سب سے پہلے جو ہے اس کے اندر یہ صفت ہونی چاہیے کہ وہ توبہ کو پسند کرے اور توبہ کرے. دوسری صفت جس کا رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, العابدون, عبادت کرنے والا. مومن جو ہے, مومن جو ہوتا ہے وہ عبادت کرنے والا ہوتا ہے, وہ عبادت کو پسند کرتا ہے. اور رب تعالیٰ نے ہمارا دنیا کے اوپر آنے کا مقصد جو ہے وہ رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا ہے قرآن مجید فرقان حمید کے اندر, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, ہم نے جنوں اور انسانوں کو صرف اور صرف کس لیے پیدا فرمایا, اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا. اور یہ عبادت جو ہے اس کے مختلف طریقے ہیں. کچھ عبادت جو ہے جس کا بالکل آدھا جو ہے وہ تعلق وہ صرف اور صرف رب تعالیٰ کی ذات سے ہے. مثال کے طور پہ نماز ہے تو وہ کس کے لیے؟ رب تعالیٰ کے لیے. روزہ ہے وہ کس کے لیے؟ رب تعالیٰ کے لیے. زکوٰۃ ہے تو وہ کس کے لیے؟ رب تعالیٰ کے لیے. تو یہ عبادات جو ہیں ایسی عبادات جن کا تعلق رب تعالیٰ کے ساتھ ہے, اور پھر ایسے ہی بالکل اس کا آدھا حصہ جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ اس کا تعلق ہے. مثال کے طور پہ والدین کی خدمت کرنا, یہ لوگوں کے ساتھ تعلق ہے, لوگوں کو اس کا نفع پہنچتا ہے. زکوٰۃ جو ہے اس کا اجر تو رب تعالیٰ کی طرف سے ہے لیکن فائدہ لوگوں کو پہنچتا ہے. تو ایسے ہی لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرنا, بیمار کی عادت کرنا, اس کا تعلق صرف اور صرف فائدہ تو رب تعالیٰ کی طرف سے اجر ہے لیکن فائدہ لوگوں کو ہے. لوگوں کے ساتھ رحم دلی کرنا جو ہے وہ محتاجوں کی محتاجی کو دور کرنا, یہ لوگوں کے ساتھ تعلق ہے لیکن یہ عبادت ہے. تو رب تعالیٰ نے انسانوں اور جنوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا. رب تعالیٰ نے انسان کا مقصد جو ہے وہ بیان فرما دیا کہ اے انسان, تیرا مقصد جو ہے دنیا کے اوپر آنے کا وہ یہ ہے کہ تم اللہ تعالیٰ کی, اپنے رب کی عبادت کرے. تو اس کے اوپر ایک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث مبارکہ بخاری شریف کے اندر یہ حدیث پاک موجود ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالہ سے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم عبادت جو ہے وہ کس قدر کرنا کیا فرمایا کرتے تھے, اور آج غلاموں کو بھی ایسی عبادت کی ضرورت ہے. نبی علیہ الصلاۃ والسلام حضرت اماں عائشہ الصدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا بیان فرماتی ہیں
کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ساری ساری رات قیام میں گزارا کرتے تھے، رکوع سجود میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم گزارا کرتے تھے، تو آپ عرض کرتی ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ تو رب تعالیٰ کے نبی ہیں اور نبیوں میں سے بھی امام الانبیاء ہیں، تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنی مشقت اور اس قدر عبادت میں زیادتی، اس قدر آپ عبادت فرماتے ہیں کہ آپ کے جو پاؤں مبارک ہیں وہ سوج جاتے ہیں، اور حتیٰ کہ ایسا لگتا ہے جیسا کہ پاؤں مبارک جو ہیں وہ سوزش کی وجہ سے پھٹنے کو ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو معصوم ہیں، گناہوں سے پاک ہیں، تو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر اپنے رب کی عبادت، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ اے عائشہ، کہ میں اپنے رب کی عبادت کر کے میں اپنے رب کے فرما بردار اور رب تعالیٰ کے عبادت گزار بندوں میں شامل نہ ہو جاؤں، میں یہ چاہتا ہوں کہ میں اپنے رب کی عبادت کر کے میں عبادت گزار بندوں میں ہونا چاہتا ہوں، رب تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بننا چاہتا ہوں. اس کا مطلب یہ نہیں ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ رب نبی علیہ الصلاۃ والسلام جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندے نہ تھے، بلکہ آپ اس اصول کو جانتے ہیں کہ جو گناہگار ہوتا ہے جب وہ توبہ کرتا ہے یا رب تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے تو اس کے جو گناہ ہوتے ہیں وہ معاف ہو جاتے ہیں، اور معاف ہونے کے بعد پھر جو ہے پھر بھی وہ توبہ کرتا ہے تو پھر اس کے جو درجات ہوتے ہیں اس کے بدلہ میں وہ رب تعالیٰ اس کے درجات کے اندر بلندیاں عطا فرماتا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے آگے سے جواب دیا کہ اے عائشہ، میں اپنے رب کی عبادت کر کے میں اللہ تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بننا چاہتا ہوں. تو معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا یہ رب تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے. تو شکر رب تعالیٰ کی عبادت، اس کا مطلب یہ بھی نہیں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جو تھے وہ ساری ساری رات نماز، جو فرض نماز ہے وہ ادا فرمایا کرتے تھے، نہیں، نوافل ادا فرمایا کرتے تھے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں وہ نوافل کی زیادہ کثرت فرمایا کرتے تھے. تو جو بندہ نوافل کی کثرت کرتا ہے وہ فرائض کو چھوڑنا تو وہ بڑی دور کی بات ہے، اس کے اوپر فرائض کو چھوڑنا یعنی فرض نماز چھوڑنا، اس کے اوپر تو بالکل ذرا بھی گمان نہیں کیا جا سکتا. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ رب تعالیٰ کا شکر گزار بندہ بننا جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنا ہے اور نوافل ادا کرنا ہے. آج کل ہمارے ہاں جمعہ کے اوپر یا جمعہ یا دیگر جو نمازیں ہیں اس کے اوپر جوں ہی فرض نماز یعنی جماعت ہوتی ہے تو ہمارے نوجوان اور دیگر احباب جو ہیں ان کی یہ کوشش ہوتی ہے جلدی جلدی جو ہیں وہ باہر جانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس بات کے اوپر ذرا توجہ فرمائیں کہ جو بقیہ نمازیں سنتیں ہیں یا نوافل ہیں یہ رب تعالیٰ کے شکر گزار بندہ ہونے کی یہ دلیل لے کے جو ان نوافل کو ادا کرتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ کے شکر گزار بندہ بننا چاہیے. اور اس کے اوپر ایک، بلکہ میں آپ سے یہ عرض کروں گا کہ نماز کے بعد دعا میں جو ہے وہ لازمی شامل ہوا کرے، دعا میں شریک ہوا کرے، جو فرض نماز کے یعنی جماعت کے بعد جو دعا کی جاتی ہے اس میں ضرور شرکت کیا کریں. کیوں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ پوچھا گیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب رب تعالیٰ نے یہ آیہ مبارکہ نازل فرمائی نا دعا کے حوالے سے، دعا کے حوالے سے جب رب تعالیٰ نے یہ آیہ مبارکہ نازل فرمائی تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، دعا تو ہر وقت کرنا عبادت ہے، رب تعالیٰ نے دعا کا وقت کوئی مقرر نہیں فرمایا، دعا کرنا بھی عبادت ہے، اور دوسری چیز رب تعالیٰ نے درود پاک کے پڑھنے کے متعلق جو ہے وہ کوئی وقت مقرر نہیں فرمایا، دعا کا کوئی وقت نہیں مقرر فرمایا، رب تعالیٰ نے مطلقاً فرما دیا کہ کس وقت مانگو جس وقت مانگو رب تعالیٰ تمہاری دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. اور درود پاک کے مطابق رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ جب تم پڑھو یہ تمہارے لیے یہ نیکیاں بھی ملتی ہیں، گناہ بھی معاف ہوتے ہیں اور درجے بھی بلند ہوتے ہیں. تو یہ دعا جو ہے عبادت ہے. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں جب عرض کیا تو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تمہاری دعاؤں کو ہر وقت قبول فرماتا ہے، لیکن کچھ خاص اوقات بھی ہیں، وہ کون سے ہیں؟
تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ان خاص اوقات میں سے ایک وقت وہ ہے جو رات کا پچھلا پہر ہوتا ہے، یعنی جس کو ہم سحری کا وقت بولتے ہیں، اور پھر دوسرے نمبر پر نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ دوسرا وقت جو ہے وہ جو فرض نماز کے بعد تم دعا مانگتے ہو، تو یہ رب تعالیٰ کی بارگاہ سے اس وقت یہ مقبولیت کا وقت ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں آپ حضرات سے عرض کروں گا کہ اس بات کا خیال رکھا کریں، کم از کم ایک منٹ کا یا دو منٹ انتظار کر لیا کریں اور دعا میں ضرور شرکت کیا کریں، رب تعالیٰ عمل کی توفیق دے۔ اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام رب تعالیٰ نے مومنین کی صفات کو بیان فرماتے ہوئے تیسرے نمبر پر یہ ارشاد فرمایا، وقت چونکہ مختصر ہے میں بس ان کو صرف ذکر جلدی سے کروں گا، کہ تیسرے نمبر پر رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا مومنین کی صفات، الحامدونا، یعنی مومن کی یہ شان ہے کہ وہ رب تعالیٰ کی حمد کو بیان کرتا ہے، اگر وہ تکلیف میں ہو یا راحت میں ہو، خوشی میں ہو یا غم میں ہو، وہ ہر وقت اپنے رب کی تعریف و تسبیح کرتا ہے اور اپنے رب کا شکر ادا کرتا ہے، اپنے رب کا ذکر کرتا ہے۔ تو اس ذکر سے ملتا کیا ہے؟ رب تعالیٰ نے دوسرے مقام کے اوپر ارشاد فرمایا، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، رب تعالیٰ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ تو اس سے یہ بھی پتہ چلتا ہے اگر دل کو سکون نہ ہو، جب کسی وقت دل پریشان ہو جائے تو پھر کیا کیا کرو، اللہ تعالیٰ کا ذکر کیا کرو، اللہ تعالیٰ کے ذکر سے دلوں کو سکون ملتا ہے۔ تو تیسری صفت یہ ہے وہ مومن کی، یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرتا ہے، رب تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے۔ چوتھے نمبر پر رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، الصانحون، روزہ رکھنے والے، وہ روزہ بھی رکھتا ہے۔ مومن کی یہ صفات ہیں، صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ روزہ دار ہوتا ہے اور روزہ رکھتا ہے، روزے کے اوپر پابندی کرتا ہے، اور روزے کی آپ سماعت فرماتے رہتے ہیں، یعنی رمضان المبارک جو ہے وہ ابھی گزرا ہے اور آپ نے روزے کے متعلق بہت ساری حدیث مبارکہ اور جو قرآن مجید فرقان حمید کے اندر رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وہ بھی آپ نے سماعت کیا کہ روزے کی بہت بڑی فضیلت ہے، جس کا ادر باقی عبادتوں کا ادر جو ہے وہ اسی وقت مل جاتا ہے، اور روزے کا جو اجر ہے وہ کل قیامت کے دن رب تعالیٰ خود عطا فرمائے گا۔ اور روزے دار کو دو خوشیاں ملتی ہیں، ایک خوشی وہ کہ وقتی طور پہ جب وہ افطاری کے وقت اس کو خوشی ملتی ہے جب وہ افطاری کرتا ہے، اور دوسری خوشی اس کو سب سے بڑی خوشی یہ ہوگی کہ وہ کل قیامت کے دن جب رب تعالیٰ سے اجر وصول کرے گا اور اپنے رب کا دیدار کرے گا، دوسری خوشی اس کو یہ ملے گی۔ اور نبی رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ مومن کی صفات میں سے پانچویں جو صفت ہے، پانچویں اور چھٹی صفت یہ ہے کہ وہ الراکعون الساجدون، یعنی وہ نمازی ہے، نمازی ہوتا ہے مومن۔ مومن کی یہ شان ہے کہ وہ نمازی ہوتا ہے، بے نمازی نہیں ہوتا۔ مومن کی صفات میں سے ایک صفت یہ بھی ہے کہ وہ نماز کا تارک نہیں ہوتا، اور میں اکثر یہ کہا کرتا ہوں، بلکہ اپنے بچوں سے یہ کہا کرتا ہوں کہ جب آپ سے کوئی پوچھے کہ آپ کون ہیں تو آپ کہیں گے ہم مسلمان ہیں، تو اگر کوئی پوچھا جائے کہ آپ کے مسلمان ہونے کی کیا دلیل ہے، تو پھر آگے سے نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی اس حدیث مبارکہ کے مطابق آگے سے جو نمازی ہوگا وہ کہے گا کہ میں نماز پڑھتا ہوں، یہ اس کے پاس بہت بڑی دلیل ہے، یہ مومن کی نشانی ہے اور یہ مومن کی شان ہے اور یہ مومن کی دلیل ہے کہ وہ نمازی ہوگا۔ اور جو نماز کا تارک ہوگا اس کے متعلق پھر آپ یہ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے فرمان کے مطابق آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اگر آپ نماز نہیں پڑھتے، مومن جو ہے وہ نماز پڑھنے والا ہوگا، وہ کبھی نماز کا تارک نہیں ہوگا۔ اور پھر ساتویں اور آٹھویں نمبر پر نبی علیہ رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ مومن کے اندر، مومن کی صفات میں سے یہ صفت بھی اس کے اندر ہونی چاہیے کہ وہ اچھائی کا حکم دیتا ہے اور برائی سے منع کرتا ہے، یعنی عمل بالمعروف نہیں عن المنکر، نیکی کی دعوت دیتا ہے اور برائی سے وہ منع کرتا ہے۔ اور اس کی رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، آگے شان بیان کی کہ جو نیکی کا حکم دیتا ہے اور برائی سے منع کرتا ہے اس کی شان کیا ہے؟ اس کی شان یہ ہے کہ رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر، اے میرے نبی کی امت، تم تمام امتوں سے اعلیٰ اور افضل ہو، کس لیے؟ کہ تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے منع کرتے ہو۔ آج ہمارے معاشرے میں
اس چیز کی بہت زیادہ سستی ہے اور بہت زیادہ کمی ہے کہ ہم اپنی اولادوں کو بھی نیکی کی دعوت جو ہے وہ نہیں دیتے اور دوسروں کو تو بڑی دور کی بات ہے۔ تو آج کل یہ ایک اور جملہ بھی جو ہے ہمارے معاشرے میں رائج ہو چکا ہے، اس کا میں کہتا ہوں کہ یہ مطلقاً اس کا تعلق اس کے بات کے ساتھ نہیں ہے، اور یہ جملہ اور یہ بولی ہمارے اسلام کے خلاف ہے کہ یعنی ہم یہ جملہ بولتے ہیں کہ یہ اس کی پرسنل لائف ہے، یہ اس کی پرسنل زندگی ہے، جیسے وہ اپنے معاملات کرے یہ اس کو خود کو اختیار ہے۔ لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ یہ جملہ اسلام کی زبان کا جملہ نہیں ہے، اسلامی زبان کا یہ جملہ نہیں ہے۔ قرآن پاک کی اس آیہ مبارکہ سے اور بہت ساری حدیث مبارکہ سے مجھے یہ سمجھ آتا ہے کہ یہ جملہ جو ہے یہ مطلقاً نہیں بولا جا سکتا۔ ہاں کچھ معاملات ہیں انسان کے کہ جس کے حوالہ سے وہ یہ کہہ سکتا ہے کہ میرے یہ پرسنل معاملات ہیں، لیکن اگر اس کو آج کل یہ ہمارے ہاں یہ اکثر جملہ یہ بولا جاتا ہے کہ جی دیکھیں جی یہ اس کی اپنی زندگی ہے، وہ سود کا کاروبار کر رہا ہے یا جو بھی کر رہا ہے یہ اس کی اپنی زندگی ہے، اس نے خود جواب دینا ہے اس کا، ہم نے تو جواب نہیں دینا، ہم نے کوئی ٹھیکہ تو نہیں اٹھایا ہوا۔ لیکن نہیں، مسلمان تیری یہ شان ہے کہ تم اعلیٰ امت اس لیے ہو کہ تم نیکی کا حکم دیتے ہو، برائی سے منع کرتے ہو، تمہیں یہ اعلیٰ شرف جو ہے یہ دوسروں میں سے امتیاز اس لیے کیا گیا ہے، ممتاز اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ تم نیکی کا حکم دیتے ہو اور برائی سے منع کرتے ہو۔ تو جب تم یہ کام نہیں کرو گے تو پھر تم اپنی ذمہ داری کو نبھا نہیں رہے۔ تو یہ مومنین کی صفات ٹائم چکے ہو چکا ہے، مومنین کی صفات کو رب تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ التائبون العابدون الحامدون، نو صفات کو رب تعالیٰ نے بیان فرمایا سورہ توبہ کے اندر کہ نیکی کی وہ دعوت دیتے ہیں اور برائی سے منع کرتے ہیں، اور پھر آگے جو ہے اور رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ وہ حدود اللہ کی حفاظت کرتے ہیں، والحافظون لحدود اللہ، یعنی اللہ تعالیٰ کی جو حدیں ہیں ان کی حفاظت کرتے ہیں، یعنی جن حدود کو رب تعالیٰ نے فرما دیا کہ یہ ہمارے اسلام، یہ تمہارے اسلام کی یہ حدود ہیں، ان کو کراس نہیں کرنا، تو پھر وہ ایمان والے جو ہوتے ہیں وہ ان کی حفاظت کرتے ہیں۔ اس کی مثال آپ کے سامنے حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال مبارک کے بعد جب لوگوں نے، سب سے بڑا چیلنج یہ ہوا کہ آپ جب امیر المومنین بنے تو مسلمہ قذاب نے کہا کہ مجھے نبی مانو، میں نبی ہوں اللہ کا، مجھے نبی مانو۔ تو یہ اللہ تعالیٰ کی حدود میں سے تھا کہ رب تعالیٰ نے تو ارشاد فرمایا ہے کہ خاتم النبیین، یہ آخری نبی ہیں، اس کے بعد کوئی نہیں نبی آئے گا، تو یہ اللہ تعالیٰ کی حد تھی اور حدود اللہ میں سے یہ ایک حد تھی، اور سب سے پہلے پھر صحابہ اکرام نے اس کی حفاظت کی، مسلمہ قذاب کے سامنے جو ہے وہ جہاد کیا اس کے ساتھ، اور پھر اس کے بعد منکرین زکوٰۃ وہ کھڑے ہو گئے۔ تو یہ رب تعالیٰ نے تو حد مقرر کی تھی کہ ہر مسلمان جو صاحب استطاعت ہے وہ زکوٰۃ ادا کرے گا، اور جو اس کا منکر ہوگا تو پھر حضرت سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ نے اس کے خلاف بھی جہاد کیا۔ تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جو حدود اللہ کی حفاظت کرنا کتنا ضروری ہے، یعنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت اور ناموس کی حفاظت کرنا کتنا ضروری ہے۔ جو ان تمام حدود اللہ کی حفاظت نہیں کرتا اس کے ساتھ پھر ہماری جو تاریخ ہے مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ مسلمانوں کو ان کے سامنے کھڑا ہونا چاہیے، نہ کہ یہ کہنا چاہیے کہ یہ اس کا معاملہ اپنا معاملہ ہے، یہ جانے اور رب جانے۔ رب نے ہمارے سپرد بھی کچھ کیا ہے، ہماری بھی کچھ ذمہ داریاں ہیں مسلمانوں کی۔ تو رب تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ مومنین کی یہ صفات ہے، اور پھر آگے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ایک حدیث مبارکہ ہے کہ ہاتھ کے ساتھ سب سے پہلے مومن کی یہ شان ہے کہ ہاتھ کے ساتھ روکا جائے، اگر ہاتھ کے ساتھ نہیں تو پھر یہ ایمان کی دوسرا درجہ ہے کہ پھر اس کو زبان کے ساتھ روکا جائے، اگر زبان کی طاقت بھی نہیں رکھتا تو پھر اس کام کو دل سے برا جانے، یہ آخری درجہ ہے۔ اگر یہ دونوں بھی نہ ہو، یہ تینوں بھی نہ ہوں تو پھر آپ دیکھ لیں اس حدیث مبارکہ کے تحت اس بندے کے اندر ایمان نہیں رہتا۔ جب وہ برائی کو برائی نہ سمجھے اور لوگوں کو نیکی کی دعوت بھی نہ دے اور بلکہ برائی سے منع بھی نہ کرے اور دل کے اندر بھی برا نہ سوچے جانے، تو پھر آپ اندازہ لگا لیں کہ پھر اس سرکار کے فرمان کے مطابق پھر وہ بندہ ایمان کے کس درجے میں ہے۔ تو یہ آگے رب تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ یہ مومنین کی صفات ہیں، اور جن لوگوں کے اندر یہ صفات ہوں گی اے محبوب، ان کو
ان کو بشارت دے دو, وانتم الاعلون ان کنتم مؤمنین, بلندی جو ہے وہ تمہارے لیے اگر تم مومن ہو. اگر یہ صفات جو ہیں یہ تمہارے اندر موجود ہیں تو پھر کامیابیاں اور بلندیاں جو ہیں وہ ساریاں کی ساری وہ رب تعالیٰ کی طرف سے یہ تمہارے لیے ہیں, تمہیں ان کے اوپر پریشان ہونے کی پھر ضرورت نہیں ہے, یا تمہیں ان کے اوپر جو ہے وہ مشکلات اور دل کے اندر جو ہے وہ اس طرح کی خیال نہیں کرنا چاہیے. پھر تمہارا رب جو ہے وہ تمہارا مددگار ہوگا, اور بلندیاں جو ہیں وہ بلندیاں ساری کی ساری جو ہیں وہ تمہارے لیے ہیں. دعا ہے رب تعالیٰ ہمیں جیسے رب تعالیٰ چاہتا ہے ہمیں ویسا مومن اور مسلمان ایمان والا بننے کی توفیق عطا فرمائے, اور ان صفات کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور یہ ساری صفات کا جو ہے وہ رب تعالیٰ ہمیں مستحق بنائے اور ہمیں ان صفات کو اپنے اندر اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.